ली हुई है। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صبح صبح ناشتہ بناتے پے ہیں، وہ کھانے پے ہیں، اسی سالا رات اسی نہیں پکایا، اسی ناشتہ بناوا ہے نال چاہ، نال چاہ نو ہے 10 روپے کا پیکٹ، کیونکہ کلے اندر میں کلے اندر پکاؤں گا چلے گئے ہیں، غریب دا ناشتہ ہے صبح صبح۔ ناشتہ کرنا ہے، میرے بہن بھرا آ جاؤ کھا لو، اچھی کروں گا ہوں ناشتے کا ٹائم، مڑے ہی نہ خیال سان کسی آخیا نہیں ہے، بال مارے نہیں، بال والی گل کائی نہیں، آ دس روپے ان شاء اللہ تم ناشتہ کراوا گے، جس طرح اِسی کرتے پہ ہوگا تو نہیں کراؤں گے۔ آٹا بنا کے نال بناتے ہیں پھر ہم کھاؤں گے، جب چلیے ہم جانا تیرا پاپا جائے گا، چیز پوچھ کے نہیں لایا بھائی یار، میں کچھ آ لیا تو چاہ بھی لیا، آم لے گیا کسی نہ کھا تیرے کھچے بٹیر آم لے لی، کدی بھی انہیں سلاح نہیں لائی بھائی یار کوئی چیز لے لیا تھوڑی دن، میں تو پوچھ لوا نا آپ نے مزے نہیں لے، بھی نہیں بڑھتا پیا شاپ پر ہی کیا بات ہے، کیا بھی کیا نہ روٹی کھانی ہے، آ جاؤ۔ السلام علیکم یوٹیوب فیملی، تو ٹھیک ہو، تھوڑی دعا نال اسی بھی ٹھیک ہے، تو میں ادھر تھوڑی باہر آیا تھوڑے پھرن ٹرن، تھوڑی علاقہ بھی کھا رہے ہیں، اے تیل گڈے ہوئے نے، باہر دا علاقہ بڑا پیارا ہے، مہمان کھلے نے کتنے جا رہے ہیں تیار ہو کے، نال وستی ہے کچی آبادی ہے، ساری ویڈیو ویکھی بھی کرو، سبسکرائب بھی کرو، لائک بھی کسی کو مہربانی ہو سی، چاہے ولاگ ختم کریں گا ان شاء اللہ صبح دی ویڈیو، اللہ حافظ۔